زیادہ امپورٹنٹ ہے آپ کیسے آپ سب سے پہلے معذرت جہاز کی گئے تھے روانگی کی وجہ یہ جہاز اسلام آباد میں اسلام آباد کے موسم کی وجہ سے واپس گرانڈ ریٹرن ہو گیا تھا جس کی وجہ سے جہاز یہ کراچی دیر سے پہنچا اور اسلام آباد اس کی وجہ سے دیر سے ڈپارچر کر رہے ہیں. ان شاء اللہ مجھے امید ہے اور 5 سے 10 منٹ کے بعد ان شاء اللہ ہم نے سفر کا آغاز کریں گے. اسلام آباد ان شاء اللہ ہم 1 گھنٹہ 30 منٹ میں پہنچیں گے 35 کرتے ہوئے. ایک چیز یاد رکھنا کہ جو کلمہ گو ہوتا ہے نا, جو کہتا ہے نا لا الہ الا اللہ, وہ کبھی بھی شرک نہیں کر سکتا کیونکہ وہ تو نگیشن ہے نا لا الہ الا اللہ کی. تو یہ جو عقیدہ اور پیار ہوتا ہے اور بابا فرید جو اتنے بڑے صوفی اور میری انسپریشن ہے, وہ عقیدہ پیار اور عاجزی ہوتی ہے. اس کو کبھی کنفیوز نہ کریں کہ اللہ کے ساتھ کوئی کسی کو شریک کر سکے, یہ کبھی نہ اس کو سمجھے. آپ اگر صوفیزم پڑھیں نا, کہ صوفیزم آپ ضرور مولانا رومی کا پڑھیں اور شمس تبریز کا, تو آپ سمجھ جائیں گے کہ عشق کسی سے جو آپ کے مرشد ہوتے ہیں جس طرح بابا فرید کو میں سمجھتا ہوں, اس کو شرک سے کبھی نہ ایکویٹ کریں. یہ تو بہت بڑے اولیاء کرام تھے جنہوں نے, جن کی وجہ سے اسلام پھیلا ہے سارے پائے سمیر میں. نہیں نہیں آپ پلیز پلیز ایک چیز میری بات سنیں پلیز. یہ تو علامہ اقبال, ایک منٹ نہیں, میں صرف آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. میری بہت بڑی اسٹڈی آپ کی دین کی, آپ کو علامہ اقبال کو اسٹڈی کرنا چاہیے جو مولانا رومی کو اپنے مرشد سمجھتے تھے. یہ بہت بڑے جائنٹس تھے, تو ان کو کبھی کنفیوز نہ کریں. شرک کلمہ گو شرک کر ہی نہیں سکتا. پیار کرنا, کسی سے عاجزی دکھانا, ایک عشق کسی بزرگ جس طرح بابا فرید تو بہت بڑی ہستی ہے اس برے صغیر کی, تو ان سے تو میں بہت متاثر ہوں. اس کو کبھی کنفیوز نہ کریں.